बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास। तमाम RPOs वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शरीक हुए। मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन मजीद तेज करने का हुक्म दिया गया। मनशियात माफिया की सरकोबी के लिए बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रखने की भी हिदायत जारी की गई। निगरान वज़ीर आला का कहना था कि मनशियात की रोकथाम के लिए जदीद वसाइल से इस्तेफादा किया जाएगा। हमने नई नस्ल को मनशियात की लानत से महफूज रखना है। तमाम RPOs वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शरीक हुए। मुनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन मजीद तेज करने का हुक्म जारी किया गया है। मुनशियात माफिया की सरकोबी के लिए बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी रखने की हिदायत की गई। हमने नई नस्ल को मुनशियात की लानत से महफूज रखना है। मोहसिन नकवी की जानिब से ऐसा कहा गया। असिस्टेंट कमिश्नर रहीम यार खान वकार सफर कब्जा माफिया के खिलाफ मुतहरिक। स्कूल के लिए मुख्तर सरकारी अराजी को कब्जा माफिया से वागुजार करवा दिया। इस मौका पर एसी का क्या कहना था, ये आपको सुनवाते हैं। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से डायरेक्शंस हैं कि हम स्कूलों में जिद्दत लेके आएँ और ख़ास कर जो हमारे सरकारी स्कूलों में जगह की कमी है उसको पूरा करने के लिए ग्राउंड्स होने चाहिए, ग्रीन बेल्ट्स होनी चाहिए, अंदर एक उनको एक्टिविटी करने के लिए प्रॉपर जगह मिलनी चाहिए। तो उसके लिए हमारी एक जगह मौजूद थी जहाँ पे हमें ये एक डर भी था कि लोग इंक्रोच करेंगे और ऐसी इंफॉर्मेशन थी भी, तो फिर हमने इस पर पहले 4 वाल करेंगे, उसके बाद गवर्नमेंट की जो इंस्ट्रक्शंस होंगी उस पर हम ब्लॉक तमीर करेंगे या जैसा भी हमें मुनासिब लगे वो हम करेंगे। बहरहाल इसमें ग्रीन बेल्ट फर्स्ट हमारी प्रायोरिटी है कि अंदर हम प्लांटेशन। रहीम यार खान का मदर चाइल्ड केयर सेंटर अदम इस्तेमाल का शिकार। कोट समामा में मदर चाइल्ड केयर सेंटर 1.5 साल पहले तामीर हुआ था। आसिम सिद्दीक से तफसीलात जानें। हुकूमत की जानिब से सेहत की सहूलियात दी जाती हैं, जब इसका इस्तेमाल ना किया जाए तो वो ज़ाय हो जाती है। ऐसा ही हाल दही हेल्थ मरकज़ कोट समाबा में भी हो रहा है, जहां पर चाइल्ड मदर केयर सेंटर बनाया गया। 1.5 साल पहले ये इमारत बना दी गई, तमाम इक्विपमेंट्स दे दिए गए, मगर इसका इस्तेमाल नहीं हो सका। CO हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर गज़नफर शफीक ने यहाँ का दौरा किया और अपनी नाराज़गी का इजहार किया कि इसको इस्तेमाल क्यों नहीं किया जा रहा। डॉक्टर साहब, इक्विपमेंट्स देख रहे हैं, नए इक्विपमेंट्स पड़े हैं, बेड पड़े हैं, 1.5 साल पहले बिल्डिंग बन गई, तो इस्तेमाल क्यों नहीं हो पा रहा? जब इस्तेमाल नहीं होगा तो आवाम कैसे फ़ायदा उठाएगी? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका आसम भाई तशरीफ़ लाने का। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये एक MCH सेंटर बना था हमारे डिस्ट्रिक्ट में, 2 थे, एक मियाँ वाली कुरैशियाँ बना था और एक ये कोट समाबा पे अपग्रेडेशन हुई थी हमारे RSCs की। लेकिन अफसोस की बात थोड़ा ये है कि बिल्डिंग कंप्लीट होने के बावजूद ये प्रॉपर्ली फंक्शनल नहीं हो सका। तो हमने आज से 5 दिन पहले विज़िट किया था। अब हमने इसमें सारी सेटिंग करवा दी है, फर्नीचर और जितनी चीज़ें हैं वो हमने शिफ्ट करवा दी गई हैं। लेबर रूम भी तैयार है, सिर्फ AC की इंस्टॉलेशन बाकी है और इंशाल्लाह विद इन वीक हम इसको प्रॉपरली 100% फंक्शनल कर देंगे। तो इसके फंक्शन होने से क्या क्या सहूलियात मिलनी थी जो अब तक लेट हो चुकी? सर, हम एक्चुअली इसमें जो हमारा गायनी डिपार्टमेंट है, लेबर रूम और गायनी फीमेल से रिलेटेड जितना डिपार्टमेंट हम चाह रहे थे कि वो सेपरेट रहे। आपको पता है कि सोशल वैल्यूज़, हमारा कल्चरल एथिक्स कुछ इस तरह के हैं, तो हम चाह रहे थे कि जितना फ़ीमेल हमारा पेशेंट्स है, अटेंडेंट्स हैं, वो इस डिपार्टमेंट में रहें और बाकी डिपार्टमेंट एमरजेंसी और EPI और लैब और बाकी जो चीज़ें हैं वो पुरानी बिल्डिंग में रहें। पुरानी बिल्डिंग में हो। 1 हफ्ते का टाइम मुकर्रर किया गया है कि इस इमारत को मुकम्मल तौर पर फंक्शन किया जाए, इस्तेमाल किया जाए। माँ बच्चे की सेहत के हवाले से जो हुकूमत की तरबियत दी जा रही हैं उसका प्रॉपर इस्तेमाल हो और उनको उनकी सहूलियात से फ़ायदा भी उठा सकें। अब आपको बताएं, डॉक्टरों और जाली अद्वियात माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। अता टाउन में वाक़या सिटी हस्पताल जहानिया में नाक़िस सफाई इंतजामात। सिटी हस्पताल में जाली और ज़ायदुल मियाद अद्वियात की बरामदगी। सिटी हस्पताल में जंग आलूदा औजार भी बरामद। डिप्टी DHO का कहना था कि अता टाउन में वाक़या सिटी हस्पताल को सील कर दिया गया। आपको बता रहे हैं, डॉक्टर्स और जाली अद्वियात माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। अता टाउन में वाक़ सिटी हस्पताल जहानिया में नाक़िस सफाई के इंतजामात। सिटी हस्पताल में जाली और ज़ायदुल मियाद अद्वियात की बरामदगी। सिटी हस्पताल में जंग आलूद औजार भी बरामद हुए। अता टाउन में वाक़ सिटी हस्पताल को सील कर दिया गया है। अब आपको बताएंगे, महकमा इन्हार की नाअहली। पिपला की कैनाल कॉलोनी कुंदिया खंडरात में तब्दील। रिहायशी क्वार्टर्स का मलबा भी गायब कर दिया गया। इस हवाले से रिहाइश पजीर लोगों का क्या कहना था, ये आपको सुनवाते हैं। पाकिस्तान बने 76 साल हो गए हैं, लेकिन इस 76 साल के दौरान कई अफसरान आए, कई चले गए, लेकिन कॉलोनी की जो खस्ता हाली है वो वहीं की वहीं पड़ी है।
कॉलोनी के क्वार्टर आप देख सकते हैं कि किस तरह टूट फूट का शिकार है। अगर कोई छत टूट गई है तो आज तक उसको किसी ने मरम्मत करना गवारा नहीं किया। इस कॉलोनी की चार दीवारी आप देख सकते हैं कि चारों तरफ से टूट फूट का शिकार है। दोबारा किसी अफसर ने इस चार दीवारी को बनाने की कोशिश नहीं की है। तो हम आला अफसरान से अपील करते हैं कि खुदारा इस कॉलोनी की तरफ तवज्जो दें। पाकिस्तान बनने के बाद आज तक इस कॉलोनी के जो क्वार्टर हैं या कोई दफ्तर टूट फूट का जुगाड़ है तो उस पर 1 रुपया भी नहीं लगाया गया। तो आला अफसरान से हम मुतालबा करते हैं कि खुदारा इस पाकिस्तानी जो ये इमारत बनी हुई हैं इन पे तवज्जो दें और इनको। अब आपको बताएं, कोटद्दू में बढ़ती हुई महंगाई से कॉपी किताबों के व्यापारी भी परेशान। पेट्रोल डीजल के रेट बढ़ने से 30% मजीद पेपर महंगा हो गया। मजीद जानेंगे शफकत मलाना से। जी शफकत, आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, महंगाई के जो असरात हैं वो किताबों घर तक भी पहुंच चुके हैं। किताबें, स्टेशनरी का सामान, बच्चों की पेंसिलें, बैग्स वगैरह महंगे हो चुके हैं। नए दाखिले भी स्टार्ट हो चुके हैं। लेकिन जो है बुक सेंटर इस वक्त बहरान पड़े हैं। मेरे साथ बुक सेंटर ओनर मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि किस तनासब से ये है पेपर का रेट और ये इनके जो आइटम है उनका रेट बढ़ रहा है। नई किताबें भी का सीज़न शुरू है, उस हवाले से जी सर बताइएगा कि किस तनासब से महंगाई बढ़ रही है, आपके मामलात और नए दाखिले भी हो रहे हैं किताबों के और स्टेशनरी का सामान, इस हवाले से। महंगाई ने जिस तरह ज़िंदगी के तमाम शोबा को मुतासिर किया है, वहाँ पे बच्चों के लिए इस महंगाई के आलम के अंदर वालिदैन के लिए तालीम का हसूल जो है ना बहुत ज़्यादा नामुमकिन हो गया है। अभी अब तक जो इस महंगाई की वजह से जो सी है किताबें, कागज़, स्कूल बैग और जितनी भी स्कूल में इस्तेमाल होने वाली बच्चों की कापियाँ, स्टेशनरी के आइटम हैं वो तकरीबन अपनी कीमत से 3 गुना उनकी कीमतें बढ़ चुकी हैं। क्योंकि वालिदैन के अंदर क़ुव्वत ख़रीद ना होने की वजह से और किताबों की दस्तयाबी ना होने की वजह से अभी तक वालिदैन इंतहाई परेशान हैं। ये अभी जो हालिया डीज़ल का रेट गवर्नमेंट ने बढ़ाया है 20 रुपये लीटर जो है, इससे अब तक 30 रुपये फ़ी किलो जो है कागज़ अब तक महंगा हो चुका है। और किराए बढ़ने की वजह से कंपनियों ने जो सी हैं अपनी स्टेशनरी के आइटम की जो कीमतें हैं वो तकरीबन डबल कर दी हैं। तो हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि कम अज़ कम इस जो स्टेशनरी के जो कारोबार से रिलेटेड या बुक सेंटर से रिलेटेड जो भी कारोबार से रिलेटेड जो भी लोग मौजूद हैं उनसे गुजारिश करते हैं कि इस जो इंडस्ट्री को कम अज़ कम जो है ना टैक्स फ्री करार दिया जाए और इसके ऊपर से तमाम टैक्सेस को हटा लिया जाए, इस कागज़ को सस्ता कर दिया जाए ताकि वालिदैन अपने बच्चों को जो है ना मियारी तालीम दिलवा सकें। जी बिल्कुल, ये बुक ओनर हमारे साथ मौजूद थे। इन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि हाल ही होने वाली महंगाई के बायस कापियाँ, किताबें भी महंगी हो चुकी हैं, लोगों के लिए बच्चों को तालीम का हसूल भी नामुमकिन हो चुका है। इन्होंने मुतालबा किया है कि इस शोबे को टैक्स फ्री किया जाए ताकि गरीब लोग अपने बच्चों को। शफकत मलाना, बहुत शुक्रिया। दरिया सतलुज में सैलाबी रैली की तबाहकारियां जारी। सैलाबी रैली ने बहावलपुर में तबाही मचा दी। मुतासिरीन का क्या कहना है, आइए आपको सुनवाते हैं। दो बच्चों की शादी सी, बेटे ते बेटी थी। साल हो गया असी बनावन लगे, थोड़ा थोड़ा गरीब आए ते हुण तैयारी आई बे मुहर्रम तो बाद असी शादी करनी। तू 13 तेजी वाले ते बे असी उतले ते 10 दिन रख ले। यकदम आया ते सफन सफा कोई चीज नहीं, घर दी अगे अपनी जगह नहीं, असी रियाए बैठे हैं, गरीब आए असी, साडे कोल कोई चीज नहीं जेड़ा असी बच्चे नूं असी शादीशुदा कर। 3 बेटियां ते सारे बिस्तरे जेड़े 2-2 4-4 देने, गरीब आए असी वो 10 तां दे नहीं सकदे। वो असी जेड़ा बनाया ने 100 को सब कुछ साडा जेड़ा कोई नहीं आदियां। बहावलपुर में दरिया सतलुज की तबाहकारियां जारी। सैलाबी रैला बहावलपुर की तहसील हासिलपुर की हुदूद में दाखिल हो गया। डिप्टी कमिश्नर जहीर अनवर की रोही से गुफ्तगू, कहते हैं सैलाबी सूरत हाल बारे में अलर्ट हैं। तफसीलात जानेंगे महमूद जहीर से। जी महमूद, आगाह कीजिए। जी, भारत की जानिब से छोड़े गए सैलाबी पानी का जो रेला था वो बहावलपुर की हदूद में दाखिल हो गया। हेड इस्लाम के साथ साथ बहावलपुर की जो तहसील है हासिलपुर, वहाँ पर पानी का जो बहाव है उसकी सतह बढ़ने लगी है। ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है इस हवाले से जानते हैं। डिप्टी कमिश्नर जहीर अनवर साहब हमारे साथ मौजूद है। सर, कितना खतरा है सैलाब से बहावलपुर के अवाम को ज़रा बताइए। थैंक यू वेरी मच जी। बहावलपुर की आवाम को डायरेक्ट तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसा डेंजरस जोन में हम नहीं है। बस आपको पता है कि ये काफ़ी 22-25 साल के गैप के बाद सतलुज में इतना ज़्यादा पानी आया है। आज सुबह जो हेड इस्लाम से पानी का रेला गुजरा है वो इट इज़ अबाउट 94,000 क्यूसेक।
صرف جو پریویسلی چونکہ اتنا زیادہ گیپ تھا اور لوگوں نے دریا کے بالکل ساتھ ساتھ جو زمینیں تھیں، اور سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ جو اس کا رسیڈ کرتا ہے پانی تو پھر دریا کے بالکل اندر بھی لوگ جو ہیں وہ فصلوں کو کاشت کر لیتے ہیں۔ ٹیمپریری سیٹلمنٹس لوگوں نے بنائی ہوئی تھیں، لیکن ہم نے الحمدللہ کل شام تک کوئی 1,20,000 بندے جو تھے ان کو ایویکویٹ بڑا امیکیبل طریقے سے کر لیا اور ان کو محفوظ مقامات پر بھی شفٹ کر دیا ہے۔ ہمارے کوئی 21 کے قریب جو فلڈ ریلیف کیمپس ہیں وہ بھی فلی فنکشنل ہیں، اسٹیبلشڈ ہیں، اگر ہمارے پاس ان میں سے کوئی رہنا چاہتا ہے۔ موسٹلی لوگوں کی چونکہ اپنی پرماننٹ سیٹلمنٹس پیچھے شہروں میں یا گاؤں میں ہیں، موسٹلی لوگ اپنے ریلیٹیوز کے ہاں شفٹ ہو گئے ہیں یا اپنے جو پرماننٹ ہاؤسز ہیں وہاں پہ چلے گئے۔ سر، عوام میں ابھی تک یہ ابہام ہے کہ کون کون سی بستیوں کو خطرہ ہے، کون کون سی بستیاں آپ لوگوں نے ویکیٹ کروائی ہے، ذرا وہ مینشن کر دیں۔ ٹوٹل جو ہمارا اسٹرپ ہے نا جی، جیسے میں نے پہلے عرض کی تھی، ہمارے کوئی 232 کلومیٹر ہے جس کے ساتھ ساتھ دریائے ستلج چلتا ہے، سٹارٹنگ فرام جو پہلا موضوع آتا ہے ہیڈ اسلام پہ، اسی طرح آگے ہماری خیر پور ٹامے والی آپ کو پتہ ہے وہ میلسی سائفن کی وجہ سے افیکٹ۔ بہاولپور شہر کے نزدیک، بہاولپور شہر کے نزدیک جو ہے نا جی وہ ماڑی قاسم شاہ جو ہے وہ بھی شہر سے تو کافی دور ہے۔ ایک ویسلم والا ہماری سیٹلمنٹ ہے جس کو زیادہ خطرہ تھا، وہ ساری ویکیٹ ہم نے کروا لی ہیں پہلے ہی۔ باقر پور تک آئے گا اگر ہمارا جو حفاظتی بند ہے نا جی وہ ٹوٹتا ہے، لیکن جتنا پانی ہے وہ انشاءاللہ اس کو سسٹین کرے گا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ابھی آپ سن رہے تھے بہاولپور شہر کے ساتھ جو گرد و نواح کی بستیاں ہیں، نواحی بستیوں کو خطرہ نہیں ہے، ڈپٹی کمشنر صاحب بتا رہے ہیں، لیکن اگر کچھ ہوتا بھی ہے تو ہم لوگ پوری طرح الرٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو ریلا ہے وہ بہاولپور کی حدود میں داخل ضرور۔ محمود ظہیر آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ دھان کے کاشتکار ہو جائیں ہوشیار، ہوا میں نمی بڑھنے سے فصل پر کیڑوں کے حملے کا خدشہ، پتہ لپیٹ سنڈی، تنے کی سنڈی اور جڑی بوٹیوں کا تدارک لازمی قرار۔ اس پر ڈپٹی ڈائریکٹر کا کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو سنوائیں۔ جو دھان کی فصل ہے یہ ہماری ایک اہم غذائی فصل ہے۔ اس میں یہ ہے کہ جن کاشتکاروں نے موٹی اقسام جو ہے وہ ٹائم پہ کاشت کی تھی، ان کی جو ہے وہ برداشت کا بھی ٹائم جو ہے وہ ہو گیا ہے۔ تو دوسرے جن کاشتکاروں نے باسمتی اقسام کاشت کی تھی ان کی جو ہے اہم سٹیج ہے، کیونکہ اس سٹیج پہ جو ہے دھان کی فصل کی جو دیکھ بھال ہے وہ بہت ضروری ہے۔ خدا نہ خاصا اگر اس سٹیج پہ جو اس میں مختلف ذرا سا کیڑے ہیں، جس میں اگر ہم تنے کی سنڈی کی بات کرتے ہیں یا پتہ لپیٹ جو سنڈی ہے، اگر اس کو صحیح ٹائم پہ کنٹرول نہ کیا جائے تو یہ خدا نہ خاصا دھان کی فصل کی جو پیداوار ہے اس کو اچھا خاصا متاثر کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس سٹیج پہ جڑی خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں، ڈی سی ڈی جے خان شاہد زمان لک کی زیر صدارت پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کا اجلاس، وزراء، مشیروں، کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز کو منڈیوں کے دوروں کی ہدایت، سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایات بھی جاری کی گئی۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر رضوان نذیر سمیت پرائس مجسٹریٹس کی شرکت۔ ڈی سی کا کہنا تھا کہ خود ساختہ مہنگائی سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے، ذخیرہ اندوزوں، منافع خوروں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنانے کی ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ تیمور عثمان کی زیر صدارت اجلاس میں تمام محکموں کے سربراہان کی شرکت، سٹیزن پورٹل کے سلسلے میں درخواستوں کا جائزہ لیا گیا۔ ڈی سی نے کہا اب تک 35,847 درخواستیں موصول ہوئیں، 35,702 شکایات کا ازالہ کیا جا چکا ہے، 21,000 شکایات پر فیڈ بیک ملا۔ آر پی او محمد سہیل چودھری نے ملتان میں پہلا میثاق سینٹر قائم کر دیا۔ آر پی او کا کہنا تھا کہ اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے میثاق سینٹر بنایا۔ سینٹر پر اقلیتوں کے نمائندے پولیس افسران کو تعینات کیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ ملتان میں پہلے میثاق سینٹر کا قیام اعزاز کی بات ہے۔ مریضوں کے لیے صحت کے شعبے سے اچھی خبر، ڈی ایچ کیو ہسپتال میاں والی تھیلیسیمیا لیب آخری مراحل میں پہنچ گئی ہے۔ اسی بارے میں مزید بات کریں گے اختر مجاز سے۔ جی اختر، بتائیے گا۔ جی بالکل، میاں والی کے مریضوں کے لیے ایک اچھی خبر سامنے آئی، اور بالخصوص تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے لیے تو سب بہت ہی اچھی خبر ہے، کیونکہ تھیلیسیمیا لیب انسٹال ہونے جا رہی ہے، جس میں پلیٹ لیسٹ، اس کے علاوہ RCC اور FFP کے ٹیسٹ ہوں گے۔ MS امیر احمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ سے سوال سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا، یہاں پہ لوگوں کا پرائیویٹ ہاسپٹل نہیں جانے میں کہ فردر مریضوں کو اس لیب سے کیا فوائد ہوں گے؟ جی السلام علیکم۔ جی بالکل، یہ لیب انشاءاللہ ہم ودن 2 ویکس سٹارٹ کر دیں گے۔ تھیلیسیمیا کے بچے جن کو ہم ہول بلڈ ٹرانسفیوز کر رہے ہوتے تھے، ادر میڈیسن بھی سپورٹنگ دے رہے ہوتے ہیں، لیکن سیرم فیریٹن لیول کچھ عرصے کے بعد جو پیڈیٹیشن ہے وہ ریکمینڈ کرتا ہے، جس کی بیس پہ فردر ٹریٹمنٹ اس نے ڈیسائیڈ کرنی ہوتی ہے۔
تو اس لیب میں سیرم فیریٹن لیول جو باہر سے 5000 4000 کا ایک ٹیسٹ تھا جو غریب لوگ نہیں برداشت کر سکتے، اور ریگولر بیسس پہ وہ بچے آ رہے ہوتے ہیں ہمارے پاس اور وہ والدین کی کیپیسٹی سے باہر چلے جاتے ہیں، بلڈ ارینج کرنا، ادر چیزیں ارینج کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو وہ انشاءاللہ بڑی لمیٹڈ کاسٹ جو گورنمنٹ کی ہے اس پہ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ جو ہمارے ادر مریض ہیں، جیسے کووڈ کی ایک وبا آئی تھی تو اس وقت پلیٹلیٹس کا ایک بہت بڑا ایشو تھا، پورے ملک میں ایشو تھا، اور ایف ایف پیز، آر سی سیز، یہ ایک سٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ جو ہے اس میں ہول بلڈ بہت کم لگایا جاتا ہے، جو WHO کا پروٹوکول ہے اس میں آپ کمپوننٹس لگاتے ہیں، تو کمپوننٹس اب انشاءاللہ DHQ میں اویلیبل ہوں گے۔ ہمارا میڈیسن ڈپارٹمنٹ، HDU، ICU اور گائنی اینڈ آفس ڈپارٹمنٹ، ان سب کو اب یہ چیزیں فیسلٹی اسی ڈور سٹیپ پہ مل جائے گی، تو اس سے ہمارا ریٹینشن بہت بڑھ جائے گی مریضوں کی، کہ ہم کمپلیکیٹڈ مریض بھی ادھر ہم ڈیل کر لیں گے، اور ریفرل ہمارا بہت کم پڑ جائے گا ٹرشری کیئر لیول کو ان سہولیات کی وجہ سے۔ تو انشاءاللہ آپ لوگ بھی دعا کریں کہ ہم اس کو جلد از جلد انسٹال کریں اور لوگوں کے لیے سہولت کا آغاز کیا جا سکے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ کچھ مشینری تو آلریڈی ہاسپٹل کے پاس موجود تھی، دیگر کچھ ایکوپمنٹ کی ضرورت ہے، وہ کب تک میسر ہوں گی اور باقاعدہ اس کی انسٹالیشن کب تک ہوگی؟ جی ہمارا ٹینڈر پروسیس کمپلیٹ ہو چکا ہے، فائنینشیل اوپن ہو چکی ہیں، ہم انشاءاللہ آج ہی ورک آرڈر پلیس کرنے لگے ہیں متعلقہ کمپنی کو، اور انہوں نے کمٹمنٹ کی ہے کہ ہم بہت جلد آپ کو یہ انسٹال کر کے دیں گے، کیونکہ یہ ہیومینٹی کا مسئلہ ہے، اور وہ بہت اچھی کمپنی ہے جس کے 130 پلانٹس پہلے بھی ہمارے مختلف ہاسپٹل میں کام کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ ہوپ کرتے ہیں کہ یہ ود ان 10 to 14 days، ہم لمبا ٹائم لکھ رہے ہیں، تو یہ انسٹال ہو جائے گی اور ہم اپنی ورکنگ سٹارٹ کر دیں گے۔ باقی ورکنگ ہم نے کر لی ہے، جو ہمارا HR تھا، ہم نے لیب جہاں پہ انسٹال کرنی ہے اس میں جو ایکسیسریز لگانی تھی وہ سب کچھ ہم نے اس پہ ورکنگ کر لی ہے، کوئی بیگز ہوتے ہیں، کچھ اور ادر کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں، وہ سب کچھ کیمیکلز سب کچھ ہم نے پورا کر لیا ہے، تو انشاءاللہ آپ جلدی کی امید رکھیں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے MS صاحب ڈاکٹر میر احمد خان صاحب کی بات سنی کہ 10 سے 2 ہفتوں کے درمیان جو ہے یہ لیب جو ہے فنکشنل ہو جائے گی، اور جہاں اختر مجاز سے کہا کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اب بات کریں گے ماحولیاتی آلودگی کی روک تھام کے لیے گرین پنجاب کا احسن اقدام۔ محکمہ تعلقات عامہ ملتان میں شجرہ کاری مہم کا افتتاح، اس موقع پر DFO کا کیا کہنا تھا، یہ آپ کو سنواتے ہیں۔ جب میں آیا تو بہت گرمی تھی، تو جب میں نے شام کو یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے پودے لگانا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایسا ہمارے ساتھ ان کا اللہ تعالیٰ کے کرم نوازی ہوئی کہ ٹھنڈی ہوائیں شروع ہو گئیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی پودے لگائے گا ہمارا جو یہ گرمی ہے یا ماحولیاتی آلودگی ہے اس میں کمی آئے گی، اور اللہ تعالیٰ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ پیغام ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں اور پودوں کی حفاظت بھی کریں۔ میرا تو ہمیشہ سے جو ہے، ابھی میں نے جب آپ لوگ سارے اکٹھے تھے تو میں نے آپ کا شکریہ بھی ادا کیا، کیونکہ صحافت کا جو بنیادی کردار ہے وہ یہی ہے کہ معاشرے کو خوبصورت بنایا جائے، معاشرے کی جو خامیاں ہیں ان کی نشاندہی کر کے تو ان کو منظر عام پر لایا جائے اور حکومت کی رہنمائی کی جائے۔ یہی جو مقصد ہے، اس کو پورا کرنے کے لیے ہم ہمیشہ صحافی بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ ان کے پھر DG خان سجاد حسن کا شاودن لونڈ میں خدمت مرکز کا افتتاح، DPO ڈیرہ غازی خان حسن افضل سمیت دیگر افسران بھی ہمراہ تھے۔ DPO کے خدمت مرکز پر دستیاب سہولیات سے متعلق بریفنگ، RPO کا خدمت مرکز پر تمام تر سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے کا حکم، عوامی خدمت کے جذبے سے سرشار ہو کر فرائض کی ادائیگی کی ہدایت۔ DPO کا کہنا تھا کہ خدمت مرکز کا قیام شہریوں کی سہولت کے لیے عمل میں لایا گیا ہے۔ اب آپ کو بتائیں، احمد پور شرکیہ کی ہونہار طلبہ کی 9ویں جماعت کے امتحان میں نمایاں پوزیشن، ہونہار طلبہ گلزہرہ نے 555 میں سے 548 نمبر حاصل کیے۔ ہونہار طلبہ کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں میرے اساتذہ کرام کی بہت زیادہ محنت ہے، انہوں نے مجھے اپریشیٹ کیا، اور میرے ماں باپ کی بھی میرے ساتھ دعائیں ہیں، اور میں نے دن رات محنت کیا، یہ اسی بات کا مجھے صلہ ملا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہے ہم پہ، الہدا اسکول پہ سٹاف بہت کوآپریٹیو ہے، بہت محنت کرتے ہیں بچوں کے ساتھ، اور یہ ہماری بچی ماشاءاللہ گلزارہ بہت لائق بیٹی ہیں، ریگولر ہیں، خاص کر مؤدب ہیں، اور ادب کا دامن جو ہاتھ میں رکھتے ہیں وہ کبھی پیچھے نہیں رہتے، اور بہت کوآپریٹیو ہیں، انہوں نے بڑی محنت کی ہے، اساتذہ کا کہنا مانا ہے، اور ماشاءاللہ آؤٹ اسٹینڈنگ مارکس گین کیے ہیں۔ ان کے ماشاءاللہ 555 میں سے 548 مارکس ہیں۔ انشاءاللہ یہ کوشش کریں گی، ان میں جذبہ ہے، یہ بورڈ میں نیکسٹ پوزیشن لیں گی، اور انشاءاللہ اسکول کا نام پیدا کریں گے، اساتذہ کا بھی نام روشن کریں گے۔
عوام کو ریلیف دینے کے اقدامات جاری. ڈپٹی کمشنر مہر شاہ زمانلک کا سبزی منڈی کا دورہ. اس موقع پر ڈی سی کا کیا کہنا تھا, یہ آپ کو سنوائیں. الرحمن الرحیم. جی آپ جیسے جانتے ہیں کہ ہمارا ڈیرہ غازی خان ایسا ٹرانزٹ پوائنٹ ہے جو صوبہ بلوچستان کے پی کے ساروں کو لگتا ہے, اور یہاں سے ڈھیر ساری سبزی, اس میں خاص طور پہ ہمارا پیاز, ٹماٹر اور باقی جو ویجیٹیبل کے آئٹمز ہیں وہ یہاں سے باقی ضلعوں کو بھی جا رہے ہیں اور ایون لاہور تک بھی جا رہے ہیں. اس لیے اس منڈی کی اہمیت بہت بڑھ جاتی ہے. تو خاص طور پہ کل وزیر اعلیٰ صاحب کی میٹنگ کے اندر جو ڈائریکشنز آئی ہیں اس کے تحت میں نے خود یہ سارے پروسیس کو مانیٹر کیا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ کیسے کس انداز سے ہو رہا ہے. تو اللہ کی مہربانی سے چیزیں کنٹرول میں ہیں. پرائسز بالکل جو ڈی جی خان میں ہے ایز کمپیئر ٹو ادر ڈسٹرکٹ بالکل کنٹرول میں ہے. لیکن اس پروسیس کو صرف ہم مانیٹر نہیں کر رہے, اس کو انشور کر رہے ہیں کہ یہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہو, فارمرز کو بھی جینون پرائس ملے اور ہمارے جو کنزیومرز ہیں ان کے اوپر بھی برڈن آئے. تو انشاءاللہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے میں خود اے ڈی سی جی, اے ڈی سی آر, ہماری مارکیٹ کمیٹی کے سارا عملہ, پرائس مجسٹریٹس کو بھی ہم نے موبلائز کر دیا ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ایک تو ریٹس جو ہوں گے وہ ریشنل ہوں گے, جینون ہوں گے, اس کے اوپر پھر انسپیکشن اور مانیٹرنگ کا میکنزم اور انفورسمنٹ کا میکنزم بھی ایکٹیو کیا جائے گا. تو انشاءاللہ یہ چیزیں آپ وزیر اعلیٰ صاحب کے حکم کے بعد ہم نے اس کو ری فوکس کیا ہے اور انشاءاللہ اس کو کنٹرول کریں گے اور اس کا ڈسپلے آف ریٹ لسٹ اور باقی چیزوں کو. اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.